हर सीन में तकरीबन शराब दिखाई गई है और उसके बाद ये दिखाया गया है कि लड़कियां लड़कों को शराब पिलाती हैं, उनके साथ ज़िना करती हैं। छोटे छोटे गिलास नहीं बल्कि बड़ी बड़ी पूरी पूरी बोतलें दिखाई गई हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी सुमैर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपने अपनी जिंदगी में बहुत सारे ड्रामे देखे होंगे और कई ड्रामों की कहानियां आज तक आपको याद होंगी और बहुत सारे एक्टर्स भी आपके फेवरेट होते होंगे। आप उनको देखने के लिए, उनका कोई ड्रामा देखने के लिए बड़ा बेसब्री से इंतजार भी करते होंगे। लेकिन पाकिस्तान में एक ऐसे राइटर हैं जिनके ड्रामे का सबको बड़ा बेसब्री से इंतजार रहता था और उन्होंने अपनी जिंदगी में बहुत सारे सुपरहिट ड्रामे लिखे जो लोगों को आज तक याद है। लेकिन अब की बार उन्होंने एक ऐसा ड्रामा लिखा जिसका सबको बड़ा बेसब्री से इंतजार था, लेकिन वो ड्रामा बुरी तरह से फ्लॉप हुआ और उसके बारे में लोगों ने बहुत सारी बातें की, क्रिटिक्स ने बहुत सारी बातें की। हत्ता कि उस ड्रामे में काम करने वाले एक्टर्स ने उस ड्रामे से बाइकआउट करना शुरू कर दिया। और लोग इस ड्रामे पर क्यों तनकीद कर रहे हैं वो आज आप इस वीडियो में देख पाएंगे, सुन पाएंगे। ड्रामे का नाम है सुन मेरे दिल और लिखा है खलीलुर रहमान कमर साहब ने। आज की इस वीडियो को आप लोगों ने गौर से देखना है और उसके बाद अपनी राय देनी है। क्या इस तरह के ड्रामे जिसमें शराब, जिना, बेहयाई और हर तरह की चीज सरेआम दिखाई गई हो, वो ड्रामे हमारे चैनल्स पर चलने चाहिए और उन ड्रामों को हम अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में एक एक बात आपके सामने रखेंगे, फैसला आपने करना है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि खलील साहब के ड्रामे का सबको बड़ा ही बेसब्री से इंतजार रहता था, लेकिन अब की बार ऐसा क्या हुआ? चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर चिक्के को सुन मार दे और बेल आइकन पर पप्पी करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि इस ड्रामे में जो मेन किरदार अदा कर रहे हैं उसामा खान, उन्होंने इस ड्रामे का बाइकआउट कर दिया और उसके बाद लोगों का ये कहना है, बल्कि क्रिटिक्स का ये कहना है कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बेकार ड्रामा है। और ये मेरे अल्फाज नहीं है बल्कि उन लोगों के हैं जो टीवी पर बैठ के ड्रामों के हवाले से बात करते हैं और बड़े बड़े लोग। और इसके अलावा अगर अवाम की बात की जाए तो वो भी इस ड्रामे के खिलाफ ही कमेंट्स कर रही हैं। जो लोग खलील साहब के बहुत बड़े फैन थे वो भी इस ड्रामे की बुराई कर रहे हैं। हर किरदार का, डायलॉग का, हर सीन का बहुत ज्यादा मजाक उड़ाया जा रहा है। डायरेक्टर, राइटर बल्कि एक्टर्स पर भी शदीद तनकीद की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि सब ने बहुत ज्यादा ओवर एक्टिंग की है। और वहाज के बारे में लोगों का, एक्टर्स का, बड़े बड़े क्रिटिक्स का, सबका यह कहना है कि वहाज को सिर्फ बेवकूफ बनाया गया और उसके साथ साथ अवाम को भी बेवकूफ बनाया गया। अवाम को यह कहा गया कि आपके सामने वहाज अली का एक बहुत जबरदस्त ड्रामा आने वाला है जिसमें वहाज अली हीरो होंगे, जबकि इस ड्रामे में उन्होंने सिर्फ गेस्ट अपीयरेंस का रोल अदा किया है। सिर्फ रेटिंग के लिए वहाज का इस्तेमाल किया गया और यूट्यूब पर जो व्यूज आ रहे हैं वो सिर्फ वहाज अली के इंडियन फैंस की वजह से आ रहे हैं, अदरवाइज शायद ये ड्रामा बिल्कुल ही जीरो होता। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस ड्रामे की रेटिंग इतनी कम क्यों है, लोग इसके खिलाफ क्यों है, लोग क्यों कह रहे हैं कि पैमरा सोया हुआ है। इस ड्रामे में आखिर ऐसा क्या दिखाया गया है? सबसे पहले तो इस ड्रामे में शराब को बहुत आम दिखाया गया है। शराब हर सीन में तकरीबन शराब दिखाई गई है और उसके बाद ये दिखाया गया है कि लड़कियां लड़कों को शराब पिलाती हैं, उनके साथ ज़िना करती हैं। छोटे छोटे गिलास नहीं बल्कि बड़ी बड़ी पूरी पूरी बोतलें दिखाई गई हैं। इसके अलावा इस ड्रामे में लड़कियों का लिबास बहुत गंदा है, कोई नाइटी पहनकर शराब पी रही है और कोई पिला रही है। ये ड्रामा टीवी पर चलने के बिल्कुल काबिल नहीं है और ना ही फैमिली के साथ बैठ के देखने के काबिल है, क्योंकि इस ड्रामे में बार बार ज़िना करते हुए दिखाया गया, वो भी शराब की बड़ी बड़ी बोतलों के साथ। इसके अलावा इस ड्रामे में 2 टके की औरत का डायलॉग बिला वजह डाला गया। जिस तरह से मेरे पास तुम हो में 2 टके की औरत का डायलॉग जो है लोगों के दिलों पर लगा था, लोगों को इतना पसंद आया था, क्योंकि उसमें शौहर अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता है लेकिन बीवी जो है वो वफादार नहीं होती, गद्दार होती है। वो अपने शौहर को पैसे की खातिर छोड़ जाती है, लेकिन जब वो डायलॉग बोला गया तो लोगों को इतना पसंद आया कि हर जगह वायरल हो गया। लेकिन इस ड्रामे में शौहर जो है वो वफादार नहीं है, वो गद्दार है, अपनी बीवी से वफा नहीं करता और वो अपनी शरीफ बीवी के ऊपर ये जब डायलॉग बोलता है तो लोगों ने कहा किए। बहरहाल इस ड्रामे में मेन किरदार अमार का निभाने वाले उसामा खान ने अपने सोशल मीडिया सारे अकाउंट से इस ड्रामे से रिलेटेड जितनी भी पोस्टें थी सारी की सारी डिलीट कर दिया। उन्होंने इस ड्रामे का बाइकआउट किया है। वैसे जितनी तनकीद इस ड्रामे में काम करने वाले एक्टर्स पर की जा रही है, मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में सारे एक्टर्स इस ड्रामे का बाइकआउट कर देंगे। पहले सोचना सी ना, पैसे लड़े हो तो याद नहीं आई, स्क्रिप्ट पढ़ने तो याद नहीं आई, सबके सामने स्क्रिप्ट रखा गया होगा, लेकिन क्या है, प्रोड्यूसर बड़ा, पैसे बड़े,
پھر جس میں کہتے ہیں نا سب سے بڑا روپیہ، کیا ہوتا ہے وہ ڈائلاگ ذرا کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا. بہرحال ابھی یہ بائیک آؤٹ والا کام تو صرف اسامہ خان نے ہی کیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ابھی میرا کام صرف 50% آن ایئر آیا. مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ میرے بہت سارے سینز کاٹ دیے گئے ہیں، اگر وہ بھی آن ایئر آتے تو پھر تو میں کرنا ہے اپنا انسٹاگرام ہی ڈیلیٹ کر دینے. اچھا، جتنے بھی ڈرامے کے حوالے سے بات کرنے والے لوگ ہیں، کریٹکس ہیں، عوام ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس ڈرامے کے خلاف بات کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ڈرامے کا بائیک آؤٹ کریں اور اس ڈرامے کو بین ہونا چاہیے ٹی وی پر. یہ ڈرامہ ٹی وی پر نہیں دکھانا چاہیے، کیونکہ اس طرح کی کہانیاں اور اس طرح کے لباس جس میں بار بار زنا، شراب اور یہ چیزیں دکھا کر عوام کو خراب کرنے والی باتیں، اور ہمارے معاشرے میں اس طرح کی چیزیں نہیں دکھانی چاہیے. میں ذرا آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں خلیل صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے. جو لوگ کہہ رہے ہیں نا خلیل صاحب کا قصور ہے، خلیل صاحب کو تو پیسے دیے گئے ہیں کہ ایسی کہانی لکھیں. یہ اس ڈرامے کو بنانے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ڈرامہ سیریل تیرے بن بنایا تھا، اور اس میں آپ لوگوں نے دیکھا تھا کہ وہاج علی جو کہ اپنی بیوی کے قریب نہیں جا سکتا، اور جس دن وہ اپنی بیوی کے قریب جاتا ہے، جس دن بیوی اس کے منہ پر تھوکتی ہے، یمنا زیدی ان کے منہ پر تھوکتی ہے، تو وہ پکڑ کر کمرے میں لے جاتا ہے. اور اس سین پر جتنا وویلا مچا تھا، لوگوں نے کہا تھا یہ کیا دکھایا گیا ہے، یہ کیا دکھایا گیا. اس کے بعد اس ڈرامے کے بہت سارے سینز کو چینج کیا گیا تھا، بہت ساری جگہوں سے ڈائلاگز ختم کیے گئے تھے، اور اس سے پہلے تو یہ دکھایا جا رہا تھا نا کہ بیوی کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کر دی اس نے، بہت برا کر دیا، اور بیوی اس کی وجہ سے گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہے. مسئلہ یہاں پر رائٹر کا نہیں ہے، ہاں ایکٹرز کا ضرور مسئلہ ہے، کیونکہ ایکٹرز نے کہانی پڑھی تھی، اور یہ 2024 کا سب سے مہنگا ڈرامہ تھا جس میں بڑی کاسٹ، بہت کچھ دکھایا گیا، مطلب 5 اسٹار ہوٹل، اس کے بعد پرائیویٹ جیٹ، بہت ساری چیزیں دکھائی گئی، اس پر ٹھیک ٹھاک پیسہ لگایا گیا ہے، اور یہ مہنگا ترین ڈرامہ تھا. ظاہر ہے ایکٹرز نے پیسے کی خاطر کام کر لیا، خلیل صاحب سے لکھوایا گیا. اصل میں ڈرامہ میکرز جو ہوتے ہیں نا، جنہوں نے اس ڈرامے کو بنایا ہے، قصور تو ان کا ہے. وہ کوئی نئے اور سادے لوگ تو ہیں نہیں جنہوں نے جیو، پی ٹی وی اور بہت سارے چینلز پر ہولڈ رکھا، اور ان کے آنے کے بعد کوئی اور ڈرامہ لگا ہی نہیں سکتا، کسی اور کا ڈرامہ آ ہی نہیں سکتا. اسد قریشی اور عبداللہ قادوانی، یہ ان کا ڈرامہ ہے، یہ کوئی عام لوگ نہیں ہے، یہ اس انڈسٹری کے تھم ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کیا دکھانا چاہیے کیا نہیں دکھانا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ بھی ترکی اور انڈیا کی طرح ہو جائے. بہرحال دیکھیں، ہر معاشرے کا اپنا ایک رواج ہوتا ہے. آپ ایک دفعہ ٹرائی تو کریں کہ ایسا ڈرامہ لے کر آئیں جس میں لوگوں کی اصلاح ہو سکے. کیا انڈیا میں وہ سائیں بابا اور اس طرح کے ڈرامے وہ نہیں بناتے؟ اپنے ہر ڈرامے میں وہ اپنے بھگوان کو ضرور دکھاتے ہیں، بھگوان کی پوجا اور یہ سب کچھ ضرور دکھاتے ہیں. لیکن ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اچھے لباس سے بے حیائی کی طرف جاتے جا رہے ہیں. اور میں اس ڈرامے کے خلاف اس لیے بات کرتا ہوں کیونکہ میں ہر ڈرامے میں، جب بھی کسی ڈرامے میں بے حیائی دکھائی جاتی ہے تو میں اس کے خلاف بات کرتا ہوں. اور میں اس ڈرامے سے ریلیٹڈ تو میں بڑا حیران تھا کہ یار کبھی کبھار کسی ڈرامے میں سگریٹ کا سین آتا تھا تو نیچے لکھا آتا تھا. اب شراب، زنا اور ہر چیز کو عام دکھایا جا رہا ہے، اور کوئی بولنے والا نہیں. اور پیمرا اس پر بات تو دور کی، انہوں نے کوئی آبجیکشن تک نہیں کیا. کیوں؟ میرا خیال ہے کہ جس طرح سے ہمارے ڈراموں میں ٹانگیں ننگی دکھاتے جا رہے ہیں، نائٹی اور شراب اور یہ سب کچھ، مجھے لگتا ہے کہ آنے والے 2026 میں تو ترکی سٹائل کے ڈرامے آنے لگ جائیں گے. اسی طرح کے کھلے گلے، اسی طرح کے لباس اور اسی طرح کی کسنگ، رومانٹک سین، یہ سب کچھ دکھایا جائے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یار یہ جو ڈرامہ میکرز ہیں نا، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، لوٹ کر جانا ہے. اور اس دنیا میں جب رہنا نہیں، لوٹ کر جانا ہے، پھر اس جہان کے لیے کچھ تھوڑی بہت کوشش کر لی جائے. عبداللہ قادوانی ہو یا پھر سلمان اقبال، جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں جن کے پاس کروڑوں نہیں اربوں روپے ہے، جو اگر اب ساری زندگی بیٹھ کر کھائیں تو کھا سکتے ہیں. ایسے ڈرامے، ایسی چیزیں نہ دکھائیں، سچ دکھائیں، اچھا کچھ دکھائیں، تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، ان کا کوئی ہاتھ نہیں روکنے والا. ان کے ڈرامے پھر بھی ہٹ ہوں گے. لیکن کیا ہے کہ وہ یہ بات سوچتے نہیں ہیں کہ لوٹ کر جانا ہے. کاش ہمیں یہ سمجھ آ جائے کہ جہاں ہم نے لوٹ کر جانا ہے وہاں کی کمائی کچھ اور ہے. اور عبداللہ قادوانی اور یہ باقی سارے لوگ بھی جانتے ہیں، خلیل صاحب بھی یہ بات جانتے ہیں کہ آج سے کئی سال بعد جب ہم اس دنیا میں نہیں ہوں گے تو ہماری پراپرٹیوں پر غیروں کے قبضے ہوں گے، اور ہمارے بچوں کے بچوں کو ہمارے نام تک شاید یاد نہ ہو. ہم منو مٹی کے نیچے ہوں گے. امید ہے کہ میری آج کی بات
آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے اس دن بہت خوشی ہوگی جب پاکستان میں کچھ ایسے ڈرامے بنے جس کو بچے دیکھیں اور ان کو پتہ چلے, ہاں جھوٹ نہیں بولنا, ہمارے رائٹ لیفٹ لکھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. کاش ہمارے ایسے ڈرامے بنے جنہیں دیکھ کر ہمارے بہت بڑے بڑے آفیسر جو ناجائز کر رہے ہیں, بہت غلط کر رہے ہیں, بہت بڑے بڑے حکمران, بہت بڑے بڑے ججز, ان کو سمجھ آئے دیکھ کر, اوئے یہ کیا ہے, میں نے بھی مر جانا ہے. کاش کچھ ایسا دکھایا جائے جس سے ہمیں دیکھ کر کچھ تو حاصل ہو. اب اسے دیکھ کر کیا حاصل ہوگا؟ کیا بات ہے یار, لڑکے نے شراب پی ہے اور لڑکی بھی پیاری مل گئی ہے, پیسہ کتنا ہے. بہرحال امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.